حبیب خدا وجہ کائنات لکھوں انہیں حبیب خدا وجہ کائنات لکھوں انہیں حبیب خدا لذت حیات لکھوں اور ان کے ذکر کو میں لذت حیات لکھوں انہی حبیب خدا وجہ کائنات نبی کی بات لکھوں بڑے ہی حسن سے حسن نبی کی بات لکھوں انہیں حبیب خدا وجہ رقم کروں واہ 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 بہت خیال سے واہ کیا بات واہ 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 سبحان اللہ بہت خیال سے ان کی سراپا معجزہ آقا کی معجزات لکھوں سراپا معجزہ آقا کی معجزات لکھوں سراپا معجزہ وجہ کائنات لکھوں وما رمیت کی آیت آیت
نبی کے ہاتھ کو رب العلا کا ہاتھ لکھو نبی کے ہاتھ کو رب العلا کا ہاتھ لکھو کائنات لکھوں اسرار کائنات لکھوں میں کیوں نہ واقف اسرار کائنات لکھوں انہیں حبیب خدا وجہ کائنات لکھوں خود فرما دیا کہ یہ لازمی پڑھنا ہے تو یقیناً حاصل کلام ہے پیش کرتے ہیں کمال خلق خدا کا سوال اٹھے میں ان کی ذات لکھوں بغیر صبر و توقف میں ان کی ذات لکھوں انہیں حبیب خدا وجہ کائنات لکھوں شعرہ اکرام کے لیے کہا ہے کار بھائی آپ بھی انکلوڈ ہیں جنید بھائی بھی شامل ہیں کہہ رہے ہیں اے میرے یارو بتا سرکار کی صفات لکھوں جن سے میں سرکار کی صفات لکھوں نبی کی مدح کی کوشش ہی کرتے ہیں نبی کی مدح کی کوشش تو سب ہی کرتے ہیں مگر دعا ہے میری
نئی سی بات لکھوں مگر دعا ہے میری میں نئی سی بات لکھوں انہیں حبیب خدا وجہ کائنات